بحریہ کی شجرکاری مہم کا آغاز ہو چکا ہے۔ افتتاحی تقریب پورٹ کاسٹ میں منعقد ہوئی، جس کے روانہ خصوصی کمانڈر کوسٹ وائس ایڈمرل فیاض جلانی تھے۔ ترجمان ڈاک بحریہ کے مطابق شجرکاری مہم کے تحت سن بلوچستان کے ساحلی پٹی پر تقریباً 20 لاکھ مینگروز لگائے جائیں گے، اور کمانڈر کوسٹ وائس ایڈمرل فیاض جلانی کہتے ہیں کہ مینگروز کے جنگلات کی کٹائی نے ساحلی پٹی کے حیاتی نظام تنوع اور لوگوں کے ذریعے معاش کو بھی متاثر کیا ہے۔ پاک بحریہ ساحلی پٹی کے دفاع کے علاوہ اس کے قدرتی ماحول کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے۔